أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں بتایا ہے کہ قابل قبول دین اللہ کے پاس اسلام ہے. تو کیا غیر مسلموں کو جینے کا حق نہیں ہے؟ تو اسلام میں غیر مسلموں کے کیا حقوق ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے نزدیک قابل قبول دین دین اسلام ہے، مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ اسلام میں غیر مسلموں کو جینے کا حق نہیں. غیر مسلموں کو اپنا عقیدہ اختیار کرنے کا حق نہیں، بات ایسی نہیں. کیا دلیل؟ کیا دلیل کہ غیر مسلموں کو وہ جو اپنا عقیدہ رکھنا چاہے رکھ سکتا ہے؟ اسلام اس کی آزادی دیتا ہے. دلیل کا اللہ تعالیٰ نے لا اکراہ فی الدین، دین کے سلسلے میں کسی کو مجبور نہیں کیا جائے گا، کسی کو زبردستی اسلام پر، کسی کے ساتھ اسلام قبول کرنے پر زبردستی نہیں کی جائے گی. اگر کسی کو اسلام پر زبردستی کرنا ہوتا، اسلام زبردستی انسانوں پر مسلط کرنا ہوتا، تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ہم اس کے لیے کافی تھے، ہم اس کے لیے کافی تھے. کہا اللہ تعالیٰ نے وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا، اگر تیرا رب چاہتا تو زمین پر جتنے لوگ ہیں سب کو اللہ تعالیٰ ایمان کی توفیق دے دیتا. اللہ کے لیے کون سا مشکل تھا؟ مگر اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت سے ایسا نہیں چاہا کہ لوگوں کو اسلام پر مجبور کرے. تو کہا جب اللہ تعالیٰ نے ایسا نہیں چاہا کہ لوگوں کو اسلام پر مجبور کیا جائے، تو نبی سے کہہ رہا ہے أَفَأَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ، تو کہ آپ لوگوں کو مجبور کریں گے یہاں تک کہ وہ ایمان لے آئیں؟ آپ کو بھی اس کا اختیار نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو مجبور کریں اسلام کے اختیار کرنے پر. تو پھر آپ کا کام کیا ہے؟ آپ کا کام ہے فَذَكِّرْ إِنَّمَا أَنْتَ مُذَكِّرْ، آپ نصیحت کیجئے. آپ کا کام بس نصیحت کرنا ہے، اچھے انداز میں اسلام کو پہنچانا ہے، اسلام کی تبلیغ کرنا ہے. وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ، رسول کا کام نہیں ہے سوائے اس کے کہ واضح انداز میں دین لوگوں تک پہنچا دیں. اچھا، تو لوگوں کو اسلام پر مجبور نہیں کیا جا سکتا، تو پھر اس آیت کا کیا مطلب؟ اللہ تعالیٰ نے کہا وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةً وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ، تم ان سے جنگ کرو. وَقَاتِلُوهُمْ، تم ان سے جنگ کرو. حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةً، یہاں تک کہ فتنہ باقی نہ رہے اور دین کل کا کل اللہ کا ہو جائے. وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ، سارے لوگ مسلمان ہو جائیں. تو کیا وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةً، تم ان سے جنگ کرو یہاں تک کہ فتنہ نہ رہے. فتنہ سے کیا مراد ہے؟ بعض مفسرین نے فتنہ کی تفسیر شرک سے کی ہے، یعنی تم ان سے جنگ کرو یہاں تک کہ شرک باقی نہ رہے، ابن عباس رضی اللہ عنہ کی یہ تفسیر ہے. بعض مفسرین نے حتی لا تکون فتنہ کی تفسیر کیا ہے، یہاں حتی لا یفتن المسلم فی دینہ، یہاں تک کہ مسلم کو
دین کے سلسلے میں ستایا نہ جائے، دین چھوڑنے پر مجبور نہ کیا جائے، اور یہ تفسیر ہے ابن عمر رضی اللہ عنہ کی۔ اسی تفسیر کو امام بخاری نے اپنے صحیح بخاری میں اختیار کیا ہے کہ وقاتلہم حتی لا تکون فتنہ، کہ تم ان سے جنگ کرو یہاں تک کہ کسی مسلمان کو اسلام چھوڑنے پر مجبور نہ کیا جائے۔ تو کیا کسی کو اسلام چھوڑنے پر مجبور کیا جاتا تھا؟ ہاں کیا جاتا تھا، مکہ میں یہی ہوتا تھا، لوگوں کو ستایا جاتا تھا کہ اسلام چھوڑو، اپنے باطل مذہب پر آ جاؤ، تم کو باقی رہنے دیں گے۔ تو کہا کہ نہیں، ایسے لوگوں سے تو جنگ کی جائے گی، یہاں تک کہ کسی مسلم کو اسلام چھوڑنے پر مجبور نہ کیا جائے۔ تو یہ معنی ہوا قاتلہم حتی لا تکون فتنہ۔ تو ویکون الدین کلہ للہ کیسے ہوگا؟ دین اللہ کا ہی غالب ہو جائے، یہ کیسے ہوگا؟ یہ ہوگا دعوت کے ذریعے سے، اسلام پر مجبور کر کے نہیں، کہ اللہ تعالیٰ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت کا حکم دیا تھا، تو پھر قتال کس لیے، جنگ کس لیے؟ یا یہ کہیے کہ آج کل لوگ اس کو لفظ جہاد سے تعبیر کرتے ہیں، اسلام میں جہاد پھر کس لیے؟ بھائی اسلام میں جہاد اس لیے نہیں ہے کہ لوگوں کو اسلام پر مجبور کیا جائے، تو پھر کس لیے ہے؟ کہا جہاد بے معنی قتال، ورنہ جہاد لفظ عام ہے جس کے معنی ہیں اسلام کی تبلیغ کے لیے بھرپور کوشش کرنا، یہاں تک کہ اگر نوبت آئے لڑنے کی، مسلمانوں کو مجبور کیا جائے جنگ پر، تو مسلمان جنگ سے پیچھے نہیں ہٹے گا، یہ معنی ہوگا آخری قتال کا۔ تو اسلام میں قتال کی اجازت دو صورت میں دی گئی ہے، ایک تو اپنے نفس کے دفاع کے لیے کہ مسلمانوں پر جنگ مسلط کر دی جائے تو مسلمان جنگ کرے گا، کیا دلیل؟ کہا اللہ تعالیٰ نے وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ، تم اللہ کی راہ میں قتال کرو، جنگ کرو، کس سے؟ ان لوگوں سے جو تم سے جنگ کر رہے ہیں، گویا جو تم سے جنگ نہیں کرتے ان سے جنگ مت کرو، تو ایک ہے اپنے نفس کے دفاع کے لیے، دوسرا مظلوموں کے دفاع کے لیے، کسی پر ظلم ہو رہا ہو، کسی پر زیادتی ہو رہی ہو، تو اس کے دفاع میں مسلمان جنگ کرے گا، کیا دلیل؟ کہا اللہ تعالیٰ نے وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ الَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا أَخْرِجْنَا مِنْ هَذِهِ الْقَرْيَةِ الظَّالِمِ أَهْلُهَا وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم اللہ کی راہ میں قتال نہیں کرتے، جنگ نہیں کرتے؟ جبکہ وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ، جبکہ کمزور مرد، کمزور عورتیں اور کمزور بچے فریاد کر رہے ہیں، یقولون ربنا اخرجنا من هذه القريه الظالمه، اے اللہ، اے ہمارے رب، ہمیں اس بستی سے نکال دے جس بستی کے لوگ ظالم ہیں، ہم کو اسلام لانے کی وجہ سے ستا رہے ہیں، تو اے اللہ ایسی بستی سے ہم کو نکال دے، تو ایسے مظلوم کے دفاع کے لیے آؤ۔ تو کیا مسلمانوں کو جہاں بھی دنیا میں کہیں ستایا جائے مسلمان اس کی مدد کو پہنچ جائے گا؟ یا یہ کہ اس کے کچھ حدود اور آداب ہیں، تو مسلمان ساری دنیا میں اپنے مسلم بھائی کی مدد کو نہیں پہنچے گا، کیا دلیل بھائی؟ کہا اللہ تعالیٰ نے وَإِنْ اسْتَنْصَرُوكُمْ فِي الدِّينِ فَعَلَيْكُمُ النَّصْرِ إِلَّا عَلَىٰ قَوْمٍ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُ مِيثَاقٌ، اگر تمہارے مسلم بھائی اس پر دین کی وجہ سے زیادتی ہو رہی ہے اور تم سے مدد طلب کرے، بھائی مسلمانوں ہم مسلمان ہیں اس لیے ہم کو ستایا جا رہا ہے، ہم کو دین چھوڑنے پر مجبور کیا جا رہا ہے، آؤ ہماری مدد کرو، تو وَإِنْ اسْتَنْصَرُوكُمْ فِي الدِّينِ، اگر تمہارے مسلم بھائی تم سے مدد طلب کریں دین کو لے کر کے، دین کی وجہ سے ہم کو ستایا جا رہا ہے، فَعَلَيْكُمُ النَّصْرُ، تو تم پر لازم ہے کہ ان کی مدد کرو، مگر کہاں؟ إِلَّا عَلَىٰ قَوْمٍ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُ مِيثَاقٌ، ہاں تم اس قوم کے خلاف اپنے بھائی کی مدد نہیں کرو گے جس سے تمہارا معاہدہ ہو چکا ہے کہ بھائی ہم ایک دوسرے کے ملک کا احترام کریں گے، نہ ہم تم پر حملہ کریں گے نہ تم ہم پر حملہ کرو گے، تم اپنے ملک میں خود مختار، ہم اپنے ملک میں خود مختار، تو ایسا معاہدہ اگر تمہیں کسی ملک کے ساتھ ہے تو وہاں اگر
किसी मुस्लिम को सताया जा रहा हो तो तुम उसकी मदद को नहीं जा सकते, तुम उसकी मदद को नहीं जा सकते। अब इस ज़माने में तत्बीकी तौर पर चूँकि अक्वामे मुत्तहिदा के तहत सारे ममालिक जुड़े हुए हैं, एक मुआहदा किए हुए हैं कि हर मुल्क अपने तौर पर आज़ाद रहेगा, कोई मुल्क किसी के मामले में दखल नहीं देगा, हिंदुस्तान भी उसमें से है, तो अब हिंदुस्तान के मुसलमानों पर वाजिब है कि दूसरे मुल्क में दखल ना दे बावजूद के मुसलमानों पर जुल्म होता हो। अरे मुस्लिम भाई पर जुल्म हो रहा, हम उसकी मदद को ना जाएं, ये कैसी बात है? तो क्या इसकी मिसाल कोई मिलती है कि मुस्लिम भाई पर जुल्म होता हो और हम मदद ना कर सकें उसकी? हाँ नज़ीर मिलती है, इसकी मिसाल मौजूद है। कहाँ मिसाल मौजूद है? मिसाल मौजूद है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सन 6 हिजरी में सहाबाए किराम को लेकर उमरा के लिए निकले, मकाम हुदैबिया पर पहुँचे, कुफारे मक्का को ख़बर मिली कि मदीना से मुसलमान मक्का की तरफ आ रहे हैं। उन्हें ये समझ में आया कि हमने इनको मक्का से बाहर किया है, अब वो अपना बदला लेने आ रहे हैं, मक्का पर हमला करने के लिए आए हैं। चुनांचे वो लोग पूरे तौर से जंग की तैयारी करके मकाम हुदैबिया पर पहुंच गए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको समझाने की कोशिश की कि हम लड़ाई के लिए नहीं आ रहे हैं, हम मक्का पर हमला करने के लिए नहीं आ रहे हैं, हम तो बस उम्रा अदा करने के लिए आ रहे हैं, इसलिए हमें जाने दिया जाए। मगर उन्होंने एक नहीं सुनी, कहा नहीं, यहाँ से हम आगे बढ़ने नहीं देंगे। तो कहा नहीं बढ़ने दो, चलिए कुछ मुसालहत हो जाए, कोई कुछ सुलह तय पा जाए। चुनांचे तगो दो के बाद सुलह की बात तय पाई, मुसालहत तय पाई। मुसालहत में से कुछ बातें ऐसी थीं जो आसानी से कबूल करने के काबिल नहीं थीं, उन्हीं में से एक बात यह थी कि हम इस साल आपको उमरा करने नहीं देंगे, आइंदा साल हम आपको इजाज़त देंगे, आप इस साल वापस जाएंगे, ताकि अरब हमको कमज़ोर ना समझे कि मक्का वाले कमज़ोर हो गए हैं, तो इसलिए हम इस साल आपको उमरा नहीं करने देंगे, आइंदा साल हम आपको उमरा करने देंगे, इजाज़त देंगे, एक बात। दूसरी बात ये कि हमारा आदमी मुसलमान बन करके आपके पास जाता है तो आपको वापस करना पड़ेगा, और अगर आपका आदमी कोई मुसलमान मुशरिक बन करके काफिर बन के हमारे पास आता है तो हम वापस नहीं करेंगे, आपका आदमी हमारे पास आता है तो हम वापस नहीं करेंगे, हमारा आदमी आपके पास जाता तो आपको वापस करना पड़ेगा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहरहाल मान लिया, चलो ठीक है, मगर ये आसानी से कबूल करने वाली बात नहीं थी, बादे सहाबा को बड़ा खला। चुनांचे उमर रज़ियल्लाहु अन्हु जलाली हैं, इनको बर्दाश्त नहीं हुआ, पहुँचे अल्लाह के रसूल के पास, कहा अल्लाह के रसूल क्या आपने हमसे नहीं कहा था कि हम लोग उमरा करेंगे? अल्लाह के रसूल ने बड़े ठंडे दिल से जवाब दिया, हाँ हमने कहा था और मैं ही तो कर रहा हूँ, आइंदा साल कर लेंगे उमरा। फिर कहा अल्लाह के रसूल अलसना अलल हक वहम अलल बातिल, क्या बात ऐसी नहीं कि हम हक पर हैं और वो बातिल पर हैं? तो फिर इतना दब करके समझौता क्यों किया जा रहा है कि उसका आदमी आए तो हम वापस कर दें, हमारा आदमी जाए तो उसको वापस ना करें? वो इतना दब करके क्यों समझौता किया जा रहा है? लफ्ज़ है अनुअता अदनी अता फी दीनना, दीन को लेकर हमको रुसवा किया जाएगा कि हम तुमको उमरा नहीं करने देंगे, तुम्हारे आदमी को वापस नहीं करेंगे, हम उनके आदमी को वापस करेंगे। अल्लाह के रसूल ने बड़े ठंडे दिल से जवाब दिया, उमर आप बात किससे कर रहे हैं? अलस्तु बे रसूलिल्लाह, मैं अल्लाह का रसूल नहीं हूँ, आप मुझसे बात कर रहे हैं? कुछ गुस्सा ठंडा पड़ा, मगर अभी पूरे तौर से ठंडे नहीं हुए, हजम नहीं हो रही थी बात कि जिल्लत के साथ मुआहदा तय पाए। सोचा कैसे, हम तो नहीं समझा पाए अल्लाह के रसूल को, कैसे अल्लाह के रसूल को समझाया जाए? आदमी तलाश किया कि कौन हैं जो रसूल पर मुअस्सिर हो सकते हैं, नज़र दौड़ाई तो यार नज़र आया कि अबू बकर सिद्दीक़ हैं, अगर हम उनको समझा लेते हैं तो अपने साथी को समझा लेंगे। पहुँचे अबू बकर सिद्दीक़ के पास, कहा देखिए क्या हो रहा है, रसूल ने कहा नहीं था कि हम उमरा के लिए जा रहे हैं, और देखिए क्या हो रहा है।
ابو بکر صدیق نے بالکل الہامی جواب دیا، وہی جواب دیا کہ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ آئندہ سال عمرہ کر لو گے، تو پھر وہی دہرایا السنا علی الحق وہم علی الباطل، یہ دب کر کے صلح کیوں؟ یہ جملہ اس بات پر دال ہے کہ ہم حق پر ہیں اور وہ باطل پر ہیں، تو یہ مصالحت کیوں کر رہے ہیں اس طرح سے؟ جنگ ہو جائے، ہم مریں گے تو جنت میں جائیں گے، شہید ہوں گے، وہ مریں گے تو جہنم میں جائیں گے، یہ ہے مطلب ہے السنا علی الحق وہم علی الباطل کا. ابو بکر صدیق نے یہاں بھی وہی الہامی جواب دیا جو رسول نے جواب دیا تھا، کہا علیہ سہو اب رسول اللہ، وہ اللہ کے رسول نہیں ہیں. اب سارا غصہ پانی ٹھنڈے ہو گئے. بات آگے کیا ہے جو اصل ہم کو بتانا ہے یہاں. ابھی مصالحت پر دستخط ہونا باقی تھا، اتنے میں ابو جندل حدیث کے لفظ میں جا یحجلو فی قیودہ، پیر میں بیڑی لگی ہوئی تھی، اس کے باپ نے اسلام لانے کی وجہ سے مکے میں ان کے پیر میں بیڑی ڈال دیا تھا. جب مکہ خالی ہوا، سارے لوگ لڑائی کی تیاری کے لیے حدیبیہ پہنچ گئے، گھر خالی ملا، بیڑی ہی میں کودتے کودتے وہاں پہنچ گئے جہاں صلح ہونا تھا، اور وہاں کون تھے موجود؟ اس کے باپ ہی موجود تھے، کافروں کی طرف سے اس کے باپ ہی موجود تھے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کبھی دستخط باقی ہے، دستخط ہونے کے بعد یہ بات نافذ ہوگی، یہ بچہ آیا ہے اس کو چھوڑ دو، مسلمان ہے یہ، اس کو چھوڑ دو، دستخط اس کے بعد ہم کریں گے، اس کے بعد سے جو بھی آدمی تمہارا آئے گا ہم واپس کر دیں گے. اس کا باپ اڑ گیا کہ نہیں، یہ تو پہلا معاملہ ہے، اس کو واپس کیجیے گا تب تو ہم دستخط کریں گے، نہیں کیجیے گا تو پھر دستخط نہیں ہوگا، لڑائی ہوگی. آپ رحمت للعالمین تھے، آپ رحمت للعالمین تھے، آپ سب کی جان بچانا چاہتے تھے کہ مسلمان باقی رہیں گے تو دعوت باقی رہے گی، یہ کفار باقی رہیں گے تو ہم ان کو دعوت دیں گے، اگر ہم نے ان کو ختم کر دیا تو ہم کس کام کے رہیں گے؟ تو مسلمان باقی رہیں گے تو دعوت دینے والے باقی رہیں گے، اسلام کی دعوت جاری رہے گی، وہ باقی رہیں گے تو ہم ان کو دعوت دیں گے. اس لیے آپ نے صلح قبول کر لی اور اس کو واپس کر دیا، جبکہ اس کے پیر میں بیڑی ہے، مسلمان ہے، اس کے پیر میں بیڑی ہے، کھل صاف پتہ چل رہا ہے کہ اس پر ظلم ہو رہا ہے، اس پر زیادتی ہو رہی ہے، اس کے باوجود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ اس کے باپ کے حوالے کر دیا، لے جاؤ. تو ہمارا بس اتنا ہی بتانا ہے کہ باوجود کہ مسلمان پر ظلم ہو، مگر جس سے معاہدہ ہوا ہے اس کو اس کے معاملے میں دخل نہیں دیا جائے گا. تو اس طریقے سے آج کل جو بہت ساری جگہوں پر مسلمانوں سے جنگ چل رہی ہیں، مثلا شام میں، افغان میں، برما میں وغیرہ، وہاں مسلمان ان کی مدد کے لیے نہیں جائیں گے، تو جو ہمارے بچے یہاں وہاں جا رہے ہیں یہ اسلام کے خلاف ان کا عمل ہو رہا ہے، ان کو چاہیے کہ یہاں رہیں، اسلام ان کو اجازت نہیں دیتا. دیکھیں نا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے مسلمان بیڑی میں موجود ہے، مگر آپ اس کو بچانے پر کہ ہم کو مصلحت کا خیال رکھنا ہے، سارے مسلمانوں کو بچانا ہے، ان کو بھی بچانا ہے کہ جنگ روکو ہر حال میں، کہ یہ باقی رہیں گے تو اسلام کی دعوت باقی رہے گی. تو بہرحال تو اس طریقے سے جو بہت سارے ہمارے نوجوان بچے گمراہ ہو رہے ہیں، ادھر ادھر جا رہے ہیں، اسلام کے جوش میں جا رہے ہیں، جوش میں ہوش نہ کھوئیں، اسلام ہم کو جہاں تک اجازت دیتا ہے وہیں تک ہمارا قدم بڑھے گا، اس سے آگے نہیں. تو بہرحال ہم تو یہاں یہ کہہ رہے تھے کہ اسلام غیر مسلموں کو آزادی دیتا ہے، وہ جو چاہے عقیدہ رکھے، محض غیر مسلم ہونے کی وجہ سے، مشرک ہونے کی وجہ سے، کافر ہونے کی وجہ سے اس کو مارا نہیں جائے گا، اس کو قتل نہیں کیا جائے گا، اس کو بھی جینے کا حق ہے اور پوری آزادی ہے، جو اپنا عقیدہ رکھنا چاہے عقیدہ اختیار کرے. دلیل لا اکراہ فی الدین فذکر انما انت مذکر ولو شاء ربک لآمن من فی الارض کلہم جمیعا افانت تکرہ الناس حتی یکونوا مومنین. تو اسلام کے سائے میں ہر انسان کو جینے کا حق ہے، کسی بھی انسان کو ناحق قتل نہیں کیا جائے گا. یہ دوسرا حق، ایک تو عقیدے کی آزادی، دوسرا جان کی حفاظت کرتا ہے اسلام، ہر انسان کی جان کی حفاظت کرتا ہے. چنانچہ کہا ومن قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکانما قتل الناس جميعا، جو شخص بھی کسی انسان کو ناحق قتل کرے گا گویا اس نے سارے انسانوں کو قتل کیا. تو کسی غیر مسلم کو ناحق قتل نہیں کیا جائے گا. ہر انسان کے
جان کی حفاظت کی جائے گی، ہر انسان کے مال کی حفاظت کی جائے گی. چنانچہ جیسے کسی مسلم کا مال چورانا حرام ہے، ویسے ہی کسی غیر مسلم کا مال چورانا حرام ہے. اور جیسے مسلم کے مال چورانے پر سزا دی جائے گی، والسارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما، ویسے ہی غیر مسلم کا مال چورانے پر بھی سزا دی جائے گی. اسلام ہر انسان کی عزت و آبرو کی حفاظت کرتا ہے. چنانچہ جیسے کسی مسلم عورت کے ساتھ زنا کرنا حرام ہے، ویسے ہی کسی غیر مسلم عورت کے ساتھ بھی زنا کرنا حرام ہے. جیسے کسی مسلم عورت کے ساتھ زنا کرنے پر سزا دی جائے گی، کسی غیر مسلم عورت کے ساتھ زنا کرنے پر بھی وہی سزا دی جائے گی. جیسے کسی مسلم کو گالی دینا حرام، ویسے ہی کسی غیر مسلم کو بھی گالی دینا حرام. کہ اللہ تعالی نے کہا وَلَا تَسُبُّوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّوا اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ. تم کسی غیر مسلم کو گالی مت دو، وہ بدلے میں آ کر تم کو بھی گالی دیں گے، اللہ کو گالی دیں گے. تو خبردار، تم کسی غیر مسلم کو گالی مت دو. تو اسلام ہر انسان کو عقیدے کی آزادی دیتا ہے، ہر انسان کی جان و مال کی حفاظت کرتا ہے، ہر انسان کی عزت و آبرو کی حفاظت کرتا ہے، اور ہر انسان کو انصاف دیتا ہے. اسلام ہر انسان کو انصاف دیتا ہے، چنانچہ غیر مسلم کو بھی انصاف دیتا ہے. کہا اللہ تعالیٰ نے وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ. اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے کہ جب تم انسانوں کے درمیان فیصلہ کرو، جب تم انسانوں کے درمیان فیصلہ کرو تو انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو، کہ انصاف کی نظر میں ہر انسان برابر. تمہارے پاس فیصلہ کے لیے آنے والے مسلم مسلم بھی ہو سکتے ہیں، غیر مسلم غیر مسلم بھی ہو سکتے ہیں، اور مسلم غیر مسلم بھی ہو سکتے ہیں. تو اگر تمہارے پاس مسلم اور غیر مسلم پہنچے، اور اگر مسلم نے غیر مسلم پر زیادتی کی ہے، تو انصاف کا تقاضا ہے کہ اس غیر مسلم کو انصاف دو. یہ نہیں کہو ہاں تم مسلمان ہو، اس کو مارا ہے، بہت اچھا کیا، اس کو اور دو چار سمانچہ لگانا تھا. نہیں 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 نہیں، وہ غیر مسلم ہے تو کیا ہوا؟ انصاف کی نظر میں ہر انسان برابر. انصاف انسانیت کی بنیاد پر ہوگا، مذہب کی بنیاد پر نہیں. حتیٰ کہ وہ غیر مسلم جس کے ساتھ کسی مسلم کا جھگڑا ہوا ہے، وہ اسلام کا دشمن ہو، مسلمانوں کا دشمن ہو، پھر بھی اس کو انصاف دیا جائے گا. کیا دلیل بھائی؟ اسلام کا دشمن، مسلمانوں کا دشمن، اس کو کسی مسلم نے مار دیا، ستا دیا، تو اس کو انصاف دیا جائے؟ ہاں. کیا دلیل؟ کہا اللہ تعالیٰ نے وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا. کسی قوم کی دشمنی تم کو مجرم نہ بنائے. کسی قوم کی دشمنی، دشمن کون ہوگا مسلمانوں کا؟ غیر مسلم ہی ہوگا. یہ تو ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم آپس میں لڑتے ہیں اور مسلمان مسلمان کو دشمن سمجھتا ہے، ورنہ مسلمان کا دشمن اگر کوئی ہو سکتا ہے تو غیر مسلم ہی ہوگا. کل میں نے بتایا تھا، وہ بھی سب سارے غیر مسلم نہیں، کچھ لوگ ہوں گے، ہم نے دلیل بھی دی تھی. تو کہا، بہرحال یہاں بحث کرنا ہے، وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا. کسی قوم کی دشمنی تم کو مجرم نہ بنائے کہ تم انصاف نہ کرو. یعنی اپنے دشمن کو بھی انصاف دو، دشمن کو انصاف دو. یہ انسان جلدی قبول نہیں کرتا کہ دشمن کو انصاف دیا جائے. اور مسلمان بھی انسان ہی تو ہے، اس کا دل کہاں مانتا ہے کہ دشمن کو بھی انصاف دو؟ اور اللہ نے ہم سب کو پیدا کیا ہے، ہماری نفسیات سے وہ واقف ہے کہ یہ جلدی مانے گا نہیں. ہے مسلمان تو کیا ہوا، ہے انسان، یہ جلدی مانے گا نہیں. اس لیے اس بات پر زور دینا پڑا، زور دینا پڑا. کیسے زور دیا اللہ تعالیٰ نے؟ دیکھیے، کہا اللہ تعالیٰ نے وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا. کسی قوم کی دشمنی تم کو مجرم نہ بنائے کہ تم انصاف نہ کرو. بات پوری ہو جا رہی ہے؟ بات تو سمجھ میں آ رہی ہے کہ انصاف کرو، مگر اس پر اکتفا نہیں کیا کہ سمجھ میں آ گئی بات، کھل کر کہا اعدلو، تم انصاف کرو. اسی کے فوراً بعد کہا اعدلو، کہ تم انصاف کرو، مگر اب بھی دل نہیں مانتا. تو پھر زور دیا اللہ تعالیٰ نے ہوا اقرب للتقوی، تم اللہ سے ڈرنے والے بندے ہو، اللہ سے ڈر کر انصاف دو.
هو اقرب للتقوى، یہی اللہ سے ڈرنے کا تقاضا ہے، پھر بھی نہیں مانتے، ابھی بھی دل تمہارا پسیجا نہیں. پھر زور دیا واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈر کر کو اس کے انصاف دو، اب بھی نہیں مانتے. سن لو ان اللہ خبیر بما تعملون، اللہ کو پتہ ہے کہ تم کیا کر رہے ہو. تو کتنا زور دیا دشمن کو انصاف دینے کے لیے. تو اسلام انصاف پر مبنی مذہب ہے، دین ہے، کہ صرف اپنے صرف مسلمانوں کی انصاف نہیں ملنا چاہیے، انصاف انسانیت کی بنیاد پر ملنا چاہیے، ہر انسان کو انصاف ملنا چاہیے. چنانچہ سب سے بہترین اصول بتایا انصاف کے لیے، کہا اللہ تعالی نے یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ، اے ایمان والو انصاف قائم کرنے والے بن جاؤ. کونوا قوامین بالقسط، انصاف قائم کرنے والے بن جاؤ، شہداء للہ، تم اللہ کے لیے گواہی دو. ولو علی انفسکم، اگر تم سے زیادتی ہو گئی ہے تو تم اپنے خلاف گواہی دو کہ بھائی ہم سے غلطی ہو گئی ہے، تمہیں کیا چاہیے لے لو، تمہارا کیا بدلہ ملنا چاہیے لے لو. تو اگر تم نے زیادتی کی ہے تو اپنے نفس پر خود گواہی دو. ولو علی انفسکم، اور خبردار انصاف کی بات ہو، تمہارے ماں باپ سے کسی پر زیادتی ہو گئی ہے تو یہاں نہیں دیکھنا کہ باپ ہم کیسے، باپ کو کیسے ہم کہیں کہ اس کو انصاف دو، نہیں، تمہارے ماں باپ کیوں نہ ہو. ولو علی انفسکم اول والدین، تمہارے ماں باپ نے بھی اگر کسی کے ساتھ ظلم کیا ہے تو یہاں ماں باپ کی طرفداری نہیں کرنا. اول اقربین، تمہارا کوئی رشتہ دار ہے جس نے کسی پر ظلم دیا ہے تو خبردار رشتے کا بھی خیال نہیں کرنا. کبھی انسان طرفداری کرتا ہے مالداری کی بنیاد پر، کبھی انسان طرفداری کرتا ہے غربت کی بنیاد پر، تو کہا خبردار انصاف کی راہ میں کسی کی مالداری حائل نہ ہونے پائے، انصاف کی راہ میں کسی کی غربت حائل نہ ہونے پائے. وَإِن يَكُنْ غَنِيًّا أَوْ فَقِيرًا فَاللَّهُ أَوْلَىٰ بِهِمَا، اگر تمہارے پاس لڑ کر آنے والے مالدار ہوں یا غریب، حق جس کے ساتھ ہے اس کو حق دلاؤ کہ اللہ کا حکم ہے، فَاللَّهُ أَوْلَىٰ بِهِمَا، اللہ سے ڈر کر تم کو انصاف دینا ہے. تو انصاف ہر انسان کو ملنا ہے، غیر مسلم اسلام کا دشمن کیوں نہ ہو، اس کو بھی اللہ تعالیٰ کہتا ہے انصاف دینے کے لیے. تو اس طریقے سے اسی انصاف کا تقاضا ہے کہ ہم غیر مسلموں کے ساتھ ہمدردی برتیں، ہمدردی کریں، اور غیر مسلموں کے ساتھ سب سے بڑی ہمدردی یہ ہوگی کہ اس کو جہنم سے بچانے کی فکر کریں، اس کو جہنم سے بچانے کی کوشش کریں. کہ اللہ تعالیٰ نے کہا، کیا کہا؟ ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلہا، اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانت کو امانت والوں تک پہنچاؤ. یہ جو دین کی امانت تمہیں حاصل ہوئی ہے، یہ امانت تمہارے ساتھ خاص نہیں ہے، یہ امانت تو سارے انسانوں کا حصہ ہے. اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو کہ اس نے تمہیں دین کی دولت سے نوازا ہے، اب اس نے تم کو حکم دیا ہے کہ اس دین کو اپنی ذات تک محدود نہیں رکھو، لوگوں کو پہنچاؤ، تو پہنچاؤ، یہ امانت تمہارے حوالے ہے، اس کو ادا کرو. تو کہا ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلہا، اسی کے بعد ہے واذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل، کہ انسانوں کے درمیان فیصلہ کرو تو انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو. تو انصاف کا سب سے پہلا تقاضا یہ ہے کہ تمہارے حوالے ایمان کی امانت ہے، تم کو حکم ہوا ہے ادعو الى سبیل ربک، تو اس کام کو جاری رکھو، تمہارا دشمن کیوں نہ ہو اس کو بھی جہنم سے بچانے کی فکر کرو. چنانچہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار مکہ جو سب سے بڑے دشمن تھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے، ان کو بھی جہنم سے بچانے کی فکر کی، اور کیسے فکر کی ذرا دیکھیے. انہوں نے مکہ سے باہر کیا، اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو قوت دی، اب اس پوزیشن میں ہو گئے کہ اپنا دفاع کر سکیں. ان سے معاہدہ ہوا اہل مکہ سے، مکہ والوں نے معاہدہ توڑا، جس کی وجہ سے اب اس قابل ہوئے کہ ان سے لڑائی کی جائے، چنانچہ لڑائی کے لیے پہنچے. ان کے ساتھ کیسی ہمدردی ہے ذرا سوچئے. فتح مکہ کے موقع سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بڑی فوج کے ساتھ مکہ پہنچتے ہیں، اب کسی کے اندر ہمت نہیں ہے مقابلہ کرنے کی، لڑنے کی، باہر نکلنے کی، سب گھر میں دبے سہمے کہ پتہ نہیں کس کے ساتھ آج کیا ہوگا. اگر دنیا کی کوئی اور قوم ہوتی، کوئی اور شخص ہوتا تو کہتا
ایک ایک کو گھر سے نکالو کہ دیکھو فلاں جنگ میں اس نے ہمارے فلاں ساتھی کو قتل کیا تھا، اے فلاں نکلو گھر سے، پر اس کی گردن اڑا دو۔ سب ڈرے سامنے ہیں کہ یہ تو مکہ کے رہنے والے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ کس جنگ میں ہم نے اس کے کس ساتھی کو قتل کیا ہے، کہیں آج ہماری باری نہ آ گئی ہو۔ سب ڈرے سامنے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہے، مسلمانوں کے لیے بھی رحمت، غیر مسلموں کے لیے بھی رحمت، وہ اسلام نہیں لائے ہوئے ہیں، پھر بھی آپ کیا کرتے ہیں اعلان، اذهبوا انتم الطلقاء، جاؤ میں نے سب کو معاف کر دیا، جاؤ میں نے سب کو معاف کر دیا۔ اس معافی کا نتیجہ کیا ہوا، ذرا دیکھیں کتنا بڑا نتیجہ نکلا، کہ 13 سال مکے میں ستایا، 8 سال مدینے میں خاموش نہیں رہنے دیا، سکون سے رہنے نہیں دیا، جنگ کرتے رہے۔ جب ان کو غلبہ مل رہا ہے، اب بدلہ کا موقع ہے، اس وقت اعلان کرتے ہیں جاؤ میں نے سب کو معاف کر دیا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ 23 سال میں جتنے لوگ اسلام نہیں لائے تھے، ایک دن میں سارے کے سارے اسلام لے آئے۔ اللہ اکبر۔ تو مسلمانوں، اپنے دشمنوں کو معاف کرنا سیکھو، مسلمانوں اپنے دشمنوں کو معاف کرنا سیکھو، معافی کا اثر ہی کچھ اور ہوتا ہے۔ ولا تستوی الحسنۃ ولا السیئۃ ادفع باللتی ہی احسن، اچھا سلوک اور برا سلوک دونوں برابر نہیں ہوتا، ادفع باللتی احسن، تم اس کے برے سلوک کا جواب اچھے سلوک سے دو، نتیجہ کیا ہوگا، فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ، تمہاری دشمنی ایک دن ختم ہوگی اور وہ تمہارا جگری دوست بن کر رہے گا۔ اور یہ تاریخ بتا رہی ہے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا۔ صرف نظریاتی بات ہم نہیں کر رہے ہیں کہ تم صبر کرو صبر کرو، پھل میٹھا ملے گا، ہو چکا ہے ایسا، دیکھو یاد کرو اس دن کو۔ وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، اللہ کی نعمت کو یاد کرو، اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً، تم آپس میں دشمن تھے، ایک دوسرے سے لڑ رہے تھے، بھیڑ رہے تھے، مگر تم نے صبر سے کام لیا، نتیجہ کیا نکلا، فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ، اللہ تعالیٰ نے انہیں توفیق دی ایمان کی تمہاری نرمی کی وجہ سے، فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا، تم سب آپس میں بھائی بھائی بن کر رہنے لگے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو عفو و درگزر کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، اسلام کا جو دشمن ہو، اسلام سے دشمنی کرتا ہو، اس کے ساتھ بھی نرم رویہ اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کے ساتھ بھی ہمدردی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کہ ہم ان کو اسلام نرم لہجے میں سمجھائیں، یہاں تک کہ اس کی بات سمجھ میں آ جائے، اور اللہ تعالیٰ انہیں جہنم سے بچا لے، جنت میں لے جائے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو ہر اس کام کی دین کا داعی بنائے، ہر اس مسلمان کو اسلام گھر گھر پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر اس کام کی توفیق عطا فرمائے جس سے اللہ راضی ہو اور ہمیں جنت نصیب ہو۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو سب کریں گے بھائی انشاءاللہ، وہ بھی ہمارے بھائی، ان کا اپنا بھائی سمجھیں گے، ان کو بھی جہنم سے بچانے کی کوشش کریں گے، دین کا پیغام پہنچائیں گے انشاءاللہ۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ تعالیٰ آپ کے وعدے کو قبول فرمائے اور وعدہ سچا کر کے دکھائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔